तो दोस्तों क्या हाल चाल है। उम्मीद है कि सब लोग खैरियत से होंगे, अच्छे होंगे, बेहतरीन होंगे, बढ़िया होंगे। देखिए, पिछले वीडियो में हमने जाना था रमज़ानुल मुबारक की फजीलतें। रमज़ानुल मुबारक रहमतों, बरकतों, मग़फ़िरतों वाला महीना है और वाकई हम लोग बड़े खुशकिस्मत हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें एक बार फिर से रमज़ान अता किया। हम में से कितने ही लोग ऐसे थे जो पिछले रमज़ान हमारे साथ थे और अब इस रमज़ान में वो हमारे साथ नहीं हैं, और ये हो सकता है कि अगले रमज़ान में हम ना हों, अगले रमज़ान में हमारे साथ वो लोग ना हों जो अभी हों, या हम उनके साथ ना हो जिनके साथ हैं। बहरहाल इस वीडियो को हमने बहुत अच्छी तरीके से समझा था, लेकिन आज के वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती। आम तौर से लोगों की ये शिकायतें रहती हैं, ये गिले शिकवे रहते हैं कि हम अल्लाह पाक से बहुत दुआएं करते हैं लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी दुआएं कबूल नहीं करता। तो कबूल क्यों नहीं करता है अल्लाह पाक हमारी दुआएं, उसके बारे में आज के इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करते हैं। देखिए, हज़रत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाहि अलैह बसरा के बाज़ार से गुजर रहे थे कि लोग उनके पास जमा हो गए और पूछने लगे। सबसे पहले मैं आप लोगों को हज़रत इब्राहीम बिन अदहम रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में बता दूं। ये वो बुज़ुर्ग हुए हैं, वो अल्लाह के वली हुए हैं कि जिन्होंने बादशाहत छोड़ दी थी। जी हाँ दोस्तों, मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए इन्होंने बादशाहत को त्याग दिया था, बादशाहत को छोड़ दी थी। ये बल्ख के बादशाह थे और बल्ख इस वक्त जो है अफ़गानिस्तान में आता है। तो वहाँ के ये बादशाह थे। इन्होंने बादशाहत छोड़ दी और सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत और रियाज़त की। और एक वक्त ऐसा आया कि जब ये डीशापुर के जंगलात में निकल गए थे और वहाँ पर एक गार में बैठकर लगभग 10 सालों तक इन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रियाज़त और इबादत की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मारिफत इन्हें हासिल हुई और पूरी दुनिया को इन्होंने बिल्कुल छोड़ दिया, अपनी सल्तनत को इन्होंने खैराबाद कह दिया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खातिर। तो हज़रत इब्राहीम बिन अदहम रज़ियल्लाहु अन्हु बसरा के बाज़ार से गुजर रहे थे कि लोग उनके पास जमा हो गए और पूछने लगे, ए अबू इसहाक। अबू इसहाक हज़रत इब्राहीम बिन अदहम की कुन्नियत है, जिसके नाम से वो ज़्यादा मशहूर थे। तो ए अबू इसहाक, अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है, मुझे पुकारो मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूँगा। सूरह मोमिन आयत नंबर 60 में ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है। लोगों ने वही बात हज़रत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाहि अलैह से पूछी, ए अबू इसहाक, अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया है, मुझे पुकारो मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूँगा। हम एक अरसे से दुआएं कर रहे हैं लेकिन हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। ये लोगों का कहना था कि हम एक अरसे से अल्लाह पाक से दुआएं कर रहे हैं लेकिन हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। हज़रत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, कुलूबकुम मातत बेअशरत अशिया, तुम्हारे दिल 10 वजूहात की बिना पर मुर्दा हो चुके हैं। तुम्हारे दिल 10 वजहों की बिना पर मुर्दा हो चुके हैं। 10 ऐसे कारण हैं कि जिन कारणों से तुम्हारे दिल मुर्दा हो चुके हैं। अब वो 10 कारण कौन से हैं? अरफ्तुमुल्लाह फलम तवद्दू हक़्क़हू, तुम अल्लाह पाक को पहचानते हो लेकिन उसका हक अदा नहीं करते। ये बात सभी लोग हम अच्छी तरीके से जानते हैं कि हम अच्छे से जानते हैं कि अल्लाह है, हम अच्छे से पहचानते हैं कि अल्लाह पाक है, लेकिन हम उसका हक अदा नहीं करते। ज़ामतुम अन्नकुम तुहिब्बून रसूल अल्लाहि व तरक्तुम सुन्नह, तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा करते हो लेकिन उनकी सुन्नत छोड़ देते हो। आज हम हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बतों के खूब दावे करते हैं लेकिन हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें छोड़ देते हैं। सबसे मेन चीज़ ये है आजकल हमारे माशरे में, हमारी कम्युनिटी में, कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर मर मिटने को तैयार हैं, लेकिन आज हम देखें हमारी बेटियां मुर्तद हो रही हैं। क्यों हो रही हैं? क्योंकि हमने निकाह को महंगा बना रखा है, जबकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही का फरमान है कि सबसे अच्छा निकाह वो है कि जिसमें खर्च कम से कम हो। लेकिन हम क्या कर रहे हैं? लाखों करोड़ों रुपए हम निकाह में, शादी में खर्च कर रहे हैं, बारातें लेके जा रहे हैं, जाने क्या क्या नहीं कर रहे हैं हम। सबसे बड़ी सुन्नत तो ये है निकाह वाली, जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया था, निकाह मिन सुन्नती, निकाह मेरी सुन्नत है। तो इस सुन्नत पे तो हम अमल कर लेते हैं, ये तो कहने के लिए कि भाई निकाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, निकाह हम करेंगे, ठीक है। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फरमान है उस पर भी तो अमल कीजिए कि सबसे अच्छा निकाह वो है कि जिसमें खर्च कम से कम हो।
لیکن ہم ایسا نہیں کر رہے ہیں. یہی ریزن ہے کہ آج ہماری بیٹیاں، آج ہماری بہنیں مرتد ہوتی چلی جا رہی ہیں، غیروں کی باہوں میں جا رہی ہیں، اور ہم شادیوں میں فضول خرچیاں کر رہے ہیں اور ہم تماشا دیکھ رہے ہیں. بہرحال تو حضرت ابراہیم بن ادھم رضی اللہ عنہ نے لوگوں سے کہا کہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو لیکن ان کی سنت چھوڑ دیتے ہو. قرأتم القرآن ولم تعملوا به، تم قرآن کی تلاوت کرتے ہو لیکن اس پر عمل نہیں کرتے. تم قرآن کی تلاوت کرتے ہو لیکن اس پر عمل نہیں کرتے. عام طور سے ہم لوگ صرف قرآن کو پڑھنا جانتے ہیں، قرآن کو سمجھنا نہیں جانتے. اس چینل کو بنانے کا مقصد ہی یہی ہے کہ قرآن کریم کو سمجھایا جا سکے، آپ لوگوں کو قرآن کی تفسیر سمجھائی جا سکے، قرآن کا ترجمہ بتایا جا سکے. ابھی فی الحال میں اس چینل پر قرآن کی کچھ آیات کی تفسیریں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں تاکہ آپ لوگ جان سکیں کہ قرآن کی ایک چھوٹی سی آیت میں بھی اللہ پاک نے ہم سے کیا فرمایا ہے اور ہم اس چھوٹی سی آیت کا بھی کیا مطلب نکال سکتے ہیں. تو قرآن کو پڑھنا الگ چیز ہے، سمجھنا الگ چیز ہے. تو قرآن کی تلاوت کرتے ہو لیکن اس پر عمل نہیں کرتے. اب دیکھیے دوستو، تم اللہ کی نعمتیں کھاتے ہو لیکن اس کا شکریہ ادا نہیں کرتے. بتائیے، ہم پانی پیتے ہیں، کبھی پانی پی کر کہا ہم نے الحمدللہ. ہم کھانا کھاتے ہیں، کبھی کھانا کھا کر کہا ہم نے الحمدللہ، اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے. اللہ کی اتنی ہی ساری نعمتیں ہیں، ڈھیروں نعمتیں ہیں، لیکن ہم اللہ رب العزت کا شکریہ ادا کرنا بھول جاتے ہیں. جس حساب کا ہمیں اللہ پاک کا شکر ادا کرنا چاہیے ہم نہیں کر رہے ہیں. تم کہتے ہو کہ شیطان تمہارا دشمن ہے، پھر بھی اس کی موافقت کرتے ہو. یہ شیطانی کام ہے جو ہم کرتے ہیں. ہم نمازیں نہیں پڑھتے، ہم روزے نہیں رکھتے، ہم لوگوں کو دکھ دیتے ہیں، تکلیفیں دیتے ہیں، ہم اپنی بیویوں کو پریشان کرتے ہیں، بھائی بھائی کو پریشان کر رہا ہے، باپ کو بیٹے پریشان کر رہے ہیں، بیٹیاں ماں کو پریشان کر رہی ہیں. شیطان کے نقش قدم ہم چل رہے ہیں، جبکہ ہم کہتے ہیں کہ شیطان ہمارا کھلا ہوا دشمن ہے. تم کہتے ہو کہ جنت براق ہے لیکن اس کے لیے عمل نہیں کرتے. سب جانتے ہیں، سب کہتے ہیں، سب مانتے ہیں کہ جنت ہے، مرنے کے بعد جنت اور دوزخ کا فیصلہ ہوگا، لیکن ہم جنت میں جانے کے لیے کوئی بھی کام نہیں کر رہے ہیں. ہم جنت کے لیے کوئی ایسا کام نہیں کر رہے کہ جس سے ہمیں جنت میں دخول مل جائے، جس سے ہم جنت میں داخل ہو جائیں. نہیں کر رہے، لیکن ہم مانتے ہیں کہ جنت برحق ہے. تم کہتے ہو کہ دوزخ برحق ہے لیکن اس سے بچنے کی کوشش نہیں کرتے. یہ بھی کہتے ہیں کہ بھئی دوزخ بھی ہے لیکن اس سے بھی بچنے کی کوشش نہیں کرتے، اس سے بھی بچنے کے لیے کوئی کام نہیں کرتے. تم کہتے ہو کہ موت برحق ہے لیکن اس کی تیاری نہیں کرتے. سب جانتے ہیں، یہاں تک کہ دنیا کے ہر دھرم کا شخص یہ بات جانتا ہے کہ موت برحق ہے. ایک سب سے بڑی سچائی اس دنیا کی موت ہی ہے. موت ہر کسی کو آنی ہے. ایک شعر تھا میرا ہی کہ یہ حقیقت تو جاویدانی ہے، موت برحق ہے سب کو آنی ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ ہمیں مرنا ہے، لیکن پھر بھی ہم موت کی تیاری نہیں کرتے، مرنے کی تیاری نہیں کرتے. تم دوسروں کے عیب تلاشنے میں مصروف ہو لیکن اپنے عیب بھول چکے ہو. ہم سب دوسروں کے عیب دیکھتے ہیں لیکن ہماری اپنی ہی عیبوں پر ہماری نظر نہیں ہے. ہم دوسروں میں کمیاں ڈھونڈتے ہیں لیکن اپنے اندر کی کمیوں کو ہم ماننے کو تیار نہیں ہیں. حیرانی کی بات ہے نا کہ ہم دوسروں کو تو کہہ دیں کہ بھائی تو نے ایسا کیا، تو نے یہ غلط کیا، لیکن ہم کیا خود غلط کر رہے ہیں اس چیز پر ہمارا بالکل بھی دھیان نہیں ہے. تم اپنے مردوں کو دفن کرتے ہو لیکن ان سے عبرت حاصل نہیں کرتے. تم اپنے مردوں کو دفن تو کرتے ہو لیکن ان سے عبرت حاصل نہیں کرتے. دوستو، غور کرنے کا مقام ہے. آج ہم جب کسی مردے کو دفن کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ہم میں سے نرے لوگ یہی سوچتے ہیں، اس میں ایک آدھی کوئی ایسا ہوتا ہوگا جو یہ سوچتا ہوگا کہ ایک دن میرا بھی یہی آنا ہے. باقی 99% تو یہی سوچتے ہیں کہ اسی کو مرنا تھا، یہی مر گیا، ہمیں نہیں مرنا ہے. ہم اپنے مردوں سے عبرت حاصل نہیں کرتے کہ وہ ہمارے ساتھ ہی رہتے تھے، کھاتے تھے، پیتے تھے، اٹھتے تھے، سوتے تھے، جاگتے تھے، چلتے تھے، دوڑتے تھے، لیکن آج انہی لوگوں کو ہم چار کاندھوں پر لے کر جا رہے ہیں.
جو شخص رات دن ہمارے ساتھ رہا کرتا تھا، ہمارے ساتھ کھاتا تھا، رہتا تھا، سوتا تھا، اٹھتا تھا، جاگتا تھا، ہر کام ہمارے ساتھ کرتا تھا، لیکن آج اس کا انجام یہ ہے کہ اسے 4 کاندھوں پر لے کر جایا جا رہا ہے اور اسے اپنے ہاتھوں سے ہم قبر میں اتار رہے ہیں، لیکن پھر بھی ہم اس سے عبرت حاصل نہیں کر رہے، پھر بھی ہم یہ سوچتے ہیں کہ بس اسی کو جانا تھا، بس اسی کو مرنا تھا، مر گیا کم وقت۔ ایسی سوچ ہے۔ اور آج تو عجیب ہی پرمپرا چل پڑی ہے بھائی، دفن کرنے کے لیے مٹی اس طریقے سے ڈالی جاتی ہے قبر پہ کہ جیسے کہیں کوئی بم وسفوٹ ہو گیا ہو۔ ہاں بالکل صحیح کہہ رہا ہوں میں، اتنی جلدی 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 بھائی، کسی کو اپنی دکان سنبھالنی ہے، کسی کو اپنا گھر دیکھنا ہے، کسی کو اپنا کچھ دیکھنا ہے، اتنی مصروفیت میں لوگ آتے ہیں کسی کو دفن کرنے کے لیے، سوچتے ہیں بس 4 سے 5 منٹ میں مٹی میں دفن کرو، دبا دو اور نکل لو پتلی گلی سے کھمبا بچا کے، بھول جاتے ہیں اپنا انجام۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں حضرت ابراہیم بن ادہم نے لوگوں کو بتائیں۔ بصرہ کے لوگوں نے جب ان سے سوال پوچھا تھا کہ ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی، جبکہ اللہ پاک نے فرمایا ہے مجھے پکارو میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا، اس کے باوجود ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ تو یہ ریزن ہے، یہ اتنے سارے ریزنز ہیں جن کی وجہ سے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ پھر بھی اگر آپ لوگ کنفیوز ہیں یا آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے تو آپ لوگ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، انشاءاللہ جہاں تک کوشش ہو سکے گی بھرپور طریقے سے اس کا جواب دیا جائے گا، بھرپور طریقے سے اس بات کو سمجھایا جائے گا۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے، اس میں آپ لوگوں کا زیادہ فائدہ ہے۔